Salatum salamun alayka ya sayyidi ya jaddi al-hasani wal-husayn wa ala alika wa ashabika ya Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Haqeeqat mein wo lutfe zindagi paya nahi karte jo yaad-e-mustafa se dil ko behlaya nahi karte. زبان پر شکوہِ رنج و علم لایا نہیں کرتے نبی کے نام لیوا غم سے گھبرایا نہیں کرتے یہ دربارِ رسالت ہے یہاں اپنوں کا کیا کہنا یہاں تو ہاتھ خالی غیر بھی جایا نہیں کرتے ارے او نا سمجھ قربان ہو جا ان کی چونکھٹ پر یہ لمحے زندگی میں بار بار آیا نہیں کرتے سبحان مصطفیٰ کے باغ کے سب پھول ایسے ہیں جو بن پانی کے تر رہتے ہیں مرجھایا نہیں کرتے آل رسول کے نوکر سارے ہی بیٹھے ہیں کون کون بیٹھا ہے آل رسول کا نوکر بیٹھے ہیں تو بولے سبحان اللہ اونچی سبحان اللہ سینے کا زور لگا کر سبحان اللہ مدینے کی جو تیاری کیے بیٹھا ہے دونوں ہاتھ بلند کر کے بولے سبحان اللہ درود پاک کا نگرانہ پیش کرنا ہے اس عقیدت کے ساتھ پڑھئے درود پاک کہ ہم پڑھ رہے ہیں مدینے والے سماعت کر رہے ہیں کوئی بھی لفظ خاموش نہ رہے مل کر پڑھئے مولا یا صلی و سلم دائما عبدا على حبيبك خير الخلق كلهم یہ جو درود پاک میں نے ابھی پیش کیا ہے کس کس کو آتا ہے یہ درود بھائی ہاتھ اٹھا سکتے ہیں جس کو آتا ہے سبھی کو آتا ہے تو ذرا سیدھا ہاتھ بلند کر کے نبی کی ذات پر درود پڑھئے مولا یا صلی و سلم دائما عبدن على حبيبك خير الخلق كلهم مولا يا صل جس وقت آپ نے یہ کلام لکھا نا اور حضور کی بارگاہ میں یہ کلام سنایا گیا حضور اس میں ایک شعر ایسا آیا میرے نبی نے فرمایا بسوری پھر پڑھئے آپ نے پھر پڑھا میرے نبی نے فرمایا پھر پڑھئے تین مرتبہ میرے نبی نے وہ شعر سماعت کیا ہے آپ کے سامنے ملتان سے آکے میں پیش کر رہا ہوں پتہ نہیں کون بولے گا کون رہ جائے گا ہو والحبیب اللذی ترجا شفا آتوہو ہو والحبیب اللذی ترجا شفا آتوہو ہو والحبیب اللذی ترجا شفا آتوہو لکلی حالم من الاحوال مقتحی من مولا یا دوسری پارٹی والے پریشان ہیں بھائی نبی کا میلاد آخر کب تک مناؤ گے بتا تو دو عاشقوں کے امام الشاہ امام احمد رضا خان بریلوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ آپ نے جواب دیا سنو سنی نبی کا میلاد کب تک منائیں گے حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا سبحان اللہ مثل فارس نجد کے قلعے گراتے جائیں گے خاک ہو جائے یہ دو جل کر مگر
تو مرزا دم میں جب تک دم ہے ذکروں کا سناتے جائیں گے فلکی کل ہی میں
बहुत खूब।